पुप्पो बीमार हुई तो इलाज के लिए लंदन चली गई। साल बाद वापस आई तो अब्बा के सामने हाथ जोड़कर बोली कि मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, बस तुम्हारी बेटी को बहू बनाना चाहती हूँ। ये सुनकर अब्बा बहुत खुश हुए क्योंकि पुप्पो बहुत अमीर थी, जबकि अब्बा मजदूर ही करते थे। फ़ौरन मुझे ब्याह दिया गया। कोई मेरी किस्मत पर रश्क कर रहा था। रुखसत होने के बाद मैं लंदन आ गई। 3 रात शादी की बहुत अच्छी गुजरी, मगर चौथी रात पुप्पो मुझे प्यार से बोली, आज मेरा अस्पताल में चेकअप है, तुम मेरे साथ चलो। मैं जब वहाँ गई तो पुप्पो ने डॉक्टर के कान में कुछ कहा तो डॉक्टर मुझे अपने कमरे में एक ले गया, जहाँ कदम रखते ही मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। मैं उल्टे कदमों भागने लगी, मगर पुप्पो ने मुझे बालों से पकड़कर। जब पुप्पो लंदन से लौटी तो इनके लहजे में एक अजीब सी मिठास थी। वो हमेशा सख्त लहजे में बात करती थी, मगर उस दिन जब वो अब्बा के सामने बैठी तो उनकी आवाज़ में एक नरमी थी जो मैंने पहले कभी महसूस नहीं की। अब्बा रोज़ की तरह मजदूरी से लौट कर आए थे। मट्टी में अटे हुए कपड़े, थकन आंखों में झलक रही थी। जैसे ही उन्होंने पुप्पो को देखा, हाथ से झाड़न साफ किया और ज़मीन पर बैठ गए। पुप्पो ने गला खनकारा और बोली, भाईजान, मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, न जाने कल हो या ना। एक ख्वाहिश है, दिल में चाहती हूँ मेरी बहू तुम्हारी बेटी हो। अब्बा की आंखों में चमक आ गई। मेरा दिल ज़ोर से धड़कने लगा। माँ ने चूल्हे से हाथ खींचा और पुप्पो को हैरत से देखा। पुप्पो ने आगे बढ़कर मेरे सर पर हाथ रखा। ये बहुत ही प्यारी बच्ची है। अपने बेटे के लिए बस ऐसी ही बहू चाहिए थी। मैं चुप रही। अंदर एक अजीब सा शोर मच रहा था, लेकिन बाहर एक लफ्ज़ ना निकल सका। चंद दिनों में बात आगे बढ़ी। पुप्पो के बेटे ने जो लंदन में थे, इनका वीज़ा, कागजात, सब की बातें हुई। निकाह की तारीख रखी गई, लेकिन रुखसती के बारे में पुप्पो ने वाज़े कहा, रुखसती उसी दिन होगी जब इसका पासपोर्ट और वीज़ा सब तैयार हो जाएगा। मैं अपनी पुप्पो को सीधा लंदन लेकर जाऊंगी, दुल्हन बनाकर लेकर जाऊंगी। सबको ये बड़ी अच्छी लगी। हमारे जैसे गरीब लोगों को जो दिन भर की दिहाड़ी में गुजारा करते थे, उनके लिए ये ख्वाब जैसा था। अम्मा दिन रात दुआएं देने लगी। मोहल्ले की औरतें रश्क से देखने लगी। सब कहने लगे, अरे नसीबा देखो लड़की का, दुल्हन बनकर लंदन जाएगी। निकाह के बाद जब कुछ बदल गया था, लेकिन एक अजीब तरतीब से उस दिन जब मौलवी साहब ने मेरे सामने अल्फाज दोहराए और मैंने कबूल कहा, मेरे दिल में बहुत सी धड़कनें थी, मगर चेहरे पर खामोशी थी। कई दिन गुजर गए। पुप्पो ने कहा, अब हम तुम्हें रुखसत करेंगे, लेकिन सीधा लंदन लेकर जाएंगे। मैंने सिर्फ सर हिला दिया। अम्मा कुछ दिन बीमार हो गई, शायद इसलिए कि मैं पहली बार हमेशा के लिए उनसे अलग हो रही थी। मगर पुप्पो ने सब संभाल लिया। वो दवाई लाई, अम्मा के पास बैठी और मेरी छोटी बहन के लिए चॉकलेट्स लेकर आई। शादी की तकरीब सादा रखी गई। मोहल्ले में 2-3 खवातीन आई। पुप्पो ने खुद मुझे तैयार किया। सुर्ख जोड़ा, सादा सा मेकअप और एक सोने की छोटी सी चेन मेरे गले में पहना दी। ये मेरी पहली कमाई थी, मैंने अपने लिए रखी थी, मगर अब यह तेरे नसीब की निशानी है। रुखसती के बजाय पुप्पो के घर मुंतकिल होना एक नई दुनिया में कदम रखने जैसा था। वहाँ सब कुछ तरतीब में था। एक कमरा जो ख़ास मेरे लिए तैयार किया गया था, सफ़ेद पर्दे, खुशबूदार मोमबत्तियाँ और बेड पर गुलाब की पत्तियाँ। पहली रात पुप्पो मेरे साथ रहीं। वो मेरे सरहाने बैठी रहीं, मेरे बालों में उंगलियाँ फेरती रहीं और पुरानी बातें सुनाती रहीं। मेरी अम्मा भी ऐसे ही सुलाती थीं, बालों में उंगलियां फेरते फेरते दुआएं देती थी। दूसरी रात जब मैंने स्टार्ट किया कि तन्हा सो सकती हूँ, तो मुस्कुरा कर बाहर चली गई। मैं बिस्तर पर लेटकर छत को देखती रही। एक अनजान शोहर, एक नया घर, एक परदेश जो मेरे बहुत करीब था, मगर इनमें से एक खामोशी थी, एक खालीपन। तीसरी रात उनका फ़ोन आया। मैं कमरे में बैठी थी। पुप्पो ने कॉल की और कहा, बात करो, वो तुमसे खुद बात करना चाहते हैं। मैंने फ़ोन कान से लगवाया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, मैंने आहिस्ता से कहा। वालेकुम सलाम, तुम ठीक हो? आवाज़ में जज्बात थे नहीं थे, सिर्फ रस्मी सा लहजा। जी। खामोशी। बस कुछ दिनों में सब तैयार हो जाएगा, फिर हम लंदन में मिलेंगे। मैंने ठीक है कहकर फ़ोन बंद हो गया। ये मेरी पहली और आखिरी कॉल थी। उस चौथी रात पुप्पो ने कहा, बेटी आज एक चेकअप है, जल्दी ही निकलना होगा। लंदन जाने से पहले सब डॉक्टर्स रिपोर्ट ज़रूरी होती हैं। सुबह सवेरे मैं तैयार हुई। पुप्पो ने खुद मेरे कपड़े निकाले, मेरा दुपट्टा तरतीब दिया। हम रिक्शे में बैठकर अस्पताल पहुँचे। अस्पताल निस्बतन साफ़ था। काउंटर पहुँचे ही पुप्पो ने कागजात थमाए और किसी से बात की। फिर एक नर्स आई और हमें एक तरफ ले गई। मैं पुरसुकून थी क्योंकि पुप्पो साथ थी। कमरे में दाखिल होने से पहले पुप्पो ने मेरा हाथ थामे में, बस चंद टेस्ट में हैं, रस्मी से, घबराना नहीं। कमरे के अंदर डॉक्टर पहले ही मौजूद थे। दरमियानी उम्र का आदमी, चश्मा, सफ़ेद कोट और चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट। पुप्पो ने डॉक्टर के कान के करीब जाकर कुछ कहा
جو میں سن نہ سکی۔ ڈاکٹر نے سر ہلایا اور میری طرف دیکھ کر بولا، آئیے یہاں بیٹھ جائیے۔ میں صوفے پر بیٹھ گئی۔ اس نے میرا بلڈ پریشر چیک کیا، کچھ اور سوالات کیے، پھر اس نے کہا ایک انجیکشن لگانا ہے، خون کے ٹیسٹ سے پہلے ضروری ہے۔ میں نے بازو آگے کیا اور سوئی چبھی، پھر جیسے دنیا دھندلا گئی۔ چند سیکنڈ میں سب کچھ دھند بن گیا۔ آنکھ کھلی تو سر کے نچلے حصے میں شدید درد تھا۔ میرے ارد گرد سب کچھ ہل رہا تھا، جیسے زمین نہیں پانی کی چھاتی پر ہو۔ آنکھوں کے سامنے لکڑی کی دیواریں، چھت پر لوہے کے کیل اور ایک بلب جو مدھم سا جھول رہا تھا۔ کمرے میں نمی کی بو تھی، بند ہوا کی گھٹن۔ پھر احساس ہوا، اٹھنے کی کوشش کی مگر جسم جیسے کسی نے نچوڑ دیا ہو۔ بازو پر سوئی کا نشان تھا، ہاتھوں میں کمزوری تھی اور سانس بھی مشکل سے آ رہی تھی۔ پاؤں سے جوتے غائب تھے، پہنے ہوئے کپڑے بدل چکے تھے، ڈھیلے غیر مانوس، جیسے کسی اسپتال یا قید خانے کا لباس ہو۔ کمرے میں کوئی کھڑکی نہیں تھی، صرف ایک چھوٹا سا روشن دان جہاں سے سمندر کی نیلاہٹ جھلکتی تھی، اور رینگتے ہوئے اس کے قریب پہنچی نیچے پانی تھا، گہرا، خاموش اور نہ ختم ہونے والا۔ دور دور تک صرف نیلا رنگ اور کچھ چڑیوں کی آواز۔ میرے دل میں پہلا خیال آیا، میں زمین پر نہیں ہوں، میں کسی بحری جہاز پر ہوں۔ دروازے پر لوہے کی سلاخیں تھیں، باہر سے تالا لگا تھا۔ کمرے کے باہر دھیمی آوازیں آ رہی تھیں، کوئی غیر زبان میں بات کر رہا تھا، کچھ بولیاں جنہیں میں سمجھ نہیں سکی، کچھ ہنسنے کی آوازیں، کچھ بھاری قدم۔ پھر اچانک دروازہ کھلا، ایک اجنبی عورت اندر آئی، درمیانی عمر، گندمی رنگ، گول سا چہرہ، ہاتھ میں ایک تھالی تھی جس میں 2 سلائس، تھوڑا سا پنیر اور ایک بوتل میں پانی تھا۔ اس نے مجھ سے نظریں نہیں ملائیں، بس تھالی میرے سامنے رکھ دی اور بولی، کھا لو۔ آواز میں کرختگی تھی۔ میں کہاں ہوں؟ میں نے گھبرا کر پوچھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ مجھے یہاں کیوں لایا گیا ہے؟ وہ پلٹی اور جاتے ہوئے صرف اتنا کہا، بہتر ہے سوال نہ کرو۔ دروازہ بند ہو گیا اور اس کے ساتھ ہی ایک اور قفل کی آواز آئی۔ میں ٹرے میں کو گھوٹتی رہی مگر بھوک کا احساس کہیں غائب ہو چکا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون لوگ ہیں، کہاں لے جا رہے ہیں مجھے؟ کیا بیچ دیا گیا ہے؟ اگلے چند گھنٹے سناٹے میں گزرے۔ میں دیوار سے لگ کر بیٹھی رہی، ذہن میں صرف دھند تھی۔ دن کب گزرا، رات کب آئی، اندازہ ہی نہیں ہوا۔ پھر کچھ دیر بعد باہر سے شور سنائی دیا، کوئی نئی لڑکی چیخ رہی تھی۔ میں دروازے کے قریب گئی تو آواز صاف سنائی دی، مجھے جانے دو، میں نے کچھ نہیں کیا، پلیز۔ اس کے بعد دھپ کی آواز آئی، جیسے کسی کو دھکا دیا گیا ہو۔ کچھ لمحے بعد چیخ بند ہو گئی۔ اگلے دن یا شاید رات کا وقت کا اندازہ نہیں تھا۔ 3 آدمی آئے، دروازہ کھولا۔ ان میں سے ایک لمبا اور سانولا تھا، دوسرے 2 کے ہاتھ میں کاغذ اور فائلیں تھیں۔ اٹھو، چلو ہمارے ساتھ۔ میں نے ہچکچا کر پوچھا، کہاں لے جا رہے ہو؟ بس چپ چاپ آ جاؤ، سوال کم کرو۔ انہوں نے میرا بازو پکڑ کر کھڑا کیا، میری ٹانگیں کانپ رہی تھیں مگر انہوں نے مجھے سہارا دینے کے بجائے گھسیٹتے ہوئے باہر نکالا۔ لمبا تنگ راہداری، زنگ آلود دیواریں، ہر چند قدم پر سلاخوں سے بند دروازے۔ راستے میں مجھے 4 اور لڑکیاں نظر آئیں، سب نوجوان، سبھی سہمی ہوئی۔ کوئی ہاتھ باندھے بیٹھی تھی، کوئی آنکھیں بند کیے لیٹی ہوئی تھی۔ پھر ایک بڑے کمرے میں لے جایا گیا، وہاں کچھ میزیں تھیں، ایک کمپیوٹر، 2 مرد جو میری فائل دیکھ رہے تھے۔ میری عمر 21 سال، شادی شدہ، ہاں۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر ایک دوسرے سے انگریزی میں کہا، مارکیٹ ویلیو، ٹھیک ہے۔ میں کچھ نہ سمجھی، صرف وہ لفظ مارکیٹ ویلیو میرے دماغ میں اٹک گیا۔ انہوں نے مجھے دوبارہ میرے کمرے میں واپس چھوڑ دیا۔ ان میں سے ایک نے دروازے پر موجود سلاخوں پر ہاتھ مار کر کہا، آج رات پہرا سخت ہوگا، تیار رہنا۔ کسی چیز کے لیے میری آنکھوں سے آنسو نہیں نکل رہے تھے، جیسے جسم نے ہر احساس کو سونا کر دیا ہو۔ میں بس بیٹھ گئی، ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر۔ پھر مجھے وہ دن یاد آیا جب میں پھپھو کے ساتھ اسپتال گئی تھی۔ تب شاید میری قسمت نہیں بدلی تھی مگر قیمت لگائی جا رہی تھی۔ پھر یاد آیا ان کا کہنا کہ یہ میری ذمہ داری ہے، یہ ان کی ذمہ داری تھی مجھے بیچ دینا۔ میرے سوال کا جواب اب سادہ تھا مگر اس کا سچ بوجھ بہت بھاری تھا۔ ہاں، مجھے بیچا گیا تھا۔ کمرے کے باہر قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ یہ معمول بن چکا تھا، دن میں 2 یا 3 بار کوئی آتا، پانی یا روٹی پھینک کر چلا جاتا، مگر آج قدموں کی رفتار مختلف تھی، جیسے کوئی جلدی میں ہو۔ دروازہ کھلا اور 3 آدمی اندر داخل ہوئے۔ ان میں ایک وہی تھا جو پچھلے دن فائلیں دیکھ رہا تھا، باقی 2 کے چہرے نئے تھے۔ ایک نے خاموشی سے میری طرف ایک لفافہ بڑھایا، پھر تینوں بنا کچھ کہے واپس مڑ گئے۔ دروازہ بند ہوا اور وہی قفل کی آواز۔ میں نے لفافہ ہاتھ میں لیا، انگلیوں سے کھولا، اندر ایک فولڈ شدہ خط تھا، نیلے قلم سے لکھا ہوا۔ جیسے جیسے میں پڑھ گئی آنکھیں کاغذ پر جم گئی مگر حروف دل پر
छाया बनकर उतर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम, मुझे मालूम है कि तुम ये पढ़कर सदमे में आ जाओगी, मगर मेरे पास तुमसे कुछ छुपाने को अब कुछ नहीं। तुम्हें सब सच बताना चाहिए। मेरी माँ यानी तुम्हारी फूफो की तबीयत लंदन में बहुत ख़राब थी। इलाज के लिए बहुत पैसे दरकार थे, इतने कि मेरे बस से बाहर। मैंने आंखें बंद की, दिल चाहा कि पढ़ना बंद कर दूं, लेकिन हाथ ना रुका। ये वो वक्त था जब हमें एक मौका दिया, एक ऐसा रास्ता जिससे हम पैसे भी मिलते, तुम्हारा नाम भी छप जाता। माँ ने कहा, तुम बेहतरीन और शरीफ हो, सबसे बढ़कर तुम्हारा कोई पूछने वाला नहीं। मेरी उंगलियां कांपने लगीं। लफ्ज़ अभी पढ़ने नहीं जा रहे थे, लेकिन जैसे हाथ इनकार कर रहे थे। मैंने तुम्हें बेच दिया। ये लिखना आसान नहीं, लेकिन हकीकत यही है। मैंने तलाकनामा दस्तखत करके रवाना कर दिया है। अब तुम आज़ाद हो। इस कैद में तुम्हें दोबारा कोई नहीं पहचानेगा। तुम्हारी कीमत लगी और बहुत अच्छी लगी। ये जुमला आखिरी कतर था। बस शुक्रिया कहना था कि तुमने मेरी माँ की जान बचा ली। तुम्हें शायद नफ़रत होगी मुझसे, मगर मुझे तुमसे कभी मोहब्बत नहीं हुई। तुम सिर्फ एक हाल थी, एक सौदा। खत मेरे हाथ से छूटकर ज़मीन पर गिर गया। मैं देर तक दीवार से टेक लगाए बैठी रही। बाहर समंदर की आवाज़ आ रही, जैसे वही मेरे हाल पर मातम कर रहा हो। कमरे की हवा कुछ भारी हो गई। रोशनदान से आने वाली रोशनी भी मदम हो चुकी थी। वो खत जो मेरे हाथ में दिया गया था, वो एक रसीद था, मेरी बर्बादी, कानूनी रसीद। रात गए किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर दरवाज़ा खुला। एक लड़की अंदर दाखिल हुई। शक्ल से बंगाली लगती थी, बाल उलझे हुए, कपड़े बोसीदा। तुमको भी खत दिया? उसने पूछा। मैंने सर हिला दिया। मेरे शोहर ने तो वीडियो भेजा था, इसमें वो हंस रहा था, कह रहा था बचपन की दोस्ती का कर्ज उतारा है तुझे बेचकर, अपना वादा पूरा किया है। वो हंसने लगी, बेआवाज़, जैसे हंसी नहीं पागलपन हो। मैंने उससे पूछा, ये सब कब तक चलेगा? वो बोली, जब तक हम बिकने के काबिल हैं, फिर हमें फेंक दिया जाएगा। अगले दिन 3 लड़कों को ले जाया गया। एक लड़की ने मज़ाहमत की तो इसके मुंह पर ज़ोर से थप्पड़ पड़ी। उसे घसीट कर ले जाया गया। बाकी सब साकत बैठे रहे, जैसे हर किसी को अपनी बारी का इंतज़ार हो। दोपहर के वक्त दरवाजे के नीचे से कोई नई चप्पल फेंकी गई। उस पर मेरा नाम मार्कर से लिखा था, फातिमा, यूनिट 4। मैंने चप्पल नहीं पहनी, सिर्फ अपना नाम देकर अलग। अब मैं कोई शख्स नहीं, सिर्फ एक यूनिट हूँ। शाम को एक मर्द आया, सफ़ेद वर्दी में, मैं हाथ में फ़ाइल। उसने कहा, तैयार रहो, कल तुम्हारी शिफ्ट है। कल सुबह कहाँ जो जगह तुम्हारी कीमत के मुताबिक मुनासिब हो। फिर वो चला गया। सुबह होने से पहले ही मुझे जगा दिया गया। 2 मर्द कमरे में आए। एक ने हाथ में वर्दी जैसा लिबास था, दूसरा छोटा सा बैग। उन्होंने कहा कि ये पहन लो। कोई सवाल नहीं। मेरे सामने दरवाजे पर खड़े हो गए, जैसे अगर मैं इनकार किया तो ज़बरदस्ती करेंगे। मैंने खामोशी से वो खाकी लिबास पहन लिया। सर पर स्कार्फ दिया गया जो आधा चेहरा ढांपा था। बैग में मेरे वही पुराने कपड़े थे जो शायद पहले दिन तब्दील किए गए थे, एक कोने में दिए हुए थे, जैसे मेरा माजी अब एक बोझ हो। कुछ ही देर बाद मुझे कश्ती में बिठाया गया। 3 और लड़कियां साथ थीं। सब चुप। कश्ती कुछ घंटे चली, फिर एक बंदरगाह पर उतारी गई। वहाँ पहले से एक वैन मौजूद थी। दुबई की सड़कों पर चलती हुई खिड़की से बाहर देखने की इजाज़त नहीं थी। वैन पर पर्दे थे और एक औरत जो बार बार कहती थी, खामोश रहो, यहाँ कोई सवाल नहीं करना। कई घंटों बाद वैन एक बड़ी इमारत के सामने रुकी। बाहर से आम होटल लगता था, मगर अंदर एक और ही दुनिया थी। सुर्ख कालीन, शीशे की लिफ्ट, चमकते फर्श और इस्तकबारिया पर 3 मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले लोग। हमें पीछे के दरवाजे से ऊपर ले जाया गया। एक तंग राहदारी जहाँ दरवाज़ों पर नंबर लिखे थे, लेकिन कोई नाम नहीं। मुझे कमरा नंबर 408 दिया गया। कमरा साफ था, लेकिन बेरंग। एक बेड, एक कुर्सी, एक अलमारी, दीवार पर एक कैमरा नस्ब था, बिल्कुल छत के कोने में। ये क्या है? मैंने दरवाज़ा बंद करने वाले आदमी से पूछा। सिक्योरिटी है, यहाँ हर चीज़ की मॉनिटरिंग होती है। फिर वो हंसकर बोला, जैसे कि तुम्हारे सलूक की। इसने दरवाज़ा बंद किया और चुटकी लगा दी। शाम तक कोई ना आया। फिर अचानक इंटरकॉम बजा। एक आवाज़ आई कि कमरा नंबर 408 तैयार रहो, वेटर्स आ रहा है। मैं चौंक गई। वेटर्स किस लिए? थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला। 2 गार्ड्स आए और एक अरब शख्स अंदर दाखिल हुआ, उम्र 40 के करीब, सफ़ेद लिबास, सोने की अंगूठियाँ, एक महंगा सा अतर। वो एक लम्हे के लिए रुका, मुझे सर से पाँव तक देखा और फिर एक मुख्तसर सा जुमला बोला,
اسے میرے کمرے میں بھیجو۔ پھر وہ مڑا اور باہر چلا گیا۔ گارڈ نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر اس نے کہا، مجھ سے کہا چلو، زیادہ وقت مت لو۔ میں نے قدم پیچھے کھینچنے کہا، کیوں یہاں کیوں؟ اجازت نہیں، تمہیں جہاں بلایا جائے جاؤ۔ میں نے انکار کیا، میرے منہ سے صرف ایک لفظ نکلا، نہیں۔ گارڈ آگے بڑھا، بازو پکڑا اور کہا، سمجھداری اسی میں ہے کہ خاموشی سے ساتھ چلو۔ ایک بار شور کیا تو تم اگلی فلائٹ میں بنگلہ دیش جا رہی ہوگی۔ میں مجبور ہو کر ساتھ چلی۔ وہ مجھے ہوٹل کے ایک اور فلور پر لے گیا جہاں دروازے کے پشت پر VIP سوٹ لکھا ہوا تھا۔ دروازہ کھلا، میں اندر داخل ہوئی۔ وہی عرب شخص صوفے پر بیٹھا، ایک ہاتھ میں سنگار، دوسرے میں موبائل، میری طرف دیکھے بغیر بولا، تم پاکستان سے ہو؟ میں نے سر ہلایا، آواز نہیں نکلی۔ اچھا ہے۔ پرسکون اور خاموشی۔ مجھے خاموش لڑکیاں پسند ہیں۔ پھر اس نے گھنٹی بجائی، ایک ملازم آیا اور اسے عربی میں کچھ کہا۔ ملازم میرے لیے ایک ڈرنک لے آیا۔ شاید جوس پیو، تمہارا دن لمبا گزرا ہے۔ میں نے گلاس ہاتھ میں لیا مگر نہیں پیا۔ شیخ نے ہنستے ہوئے کہا، پہلی بار ہو؟ کوئی بات نہیں، تمہیں عادت ہو جائے گی۔ میں نے اسی لمحے صرف ایک کام کیا، گلاس زمین پر پھینک دیا۔ میں کوئی چیز نہیں ہوں جسے عادت بنا لیا جائے۔ شیخ کھڑا ہوا اور گارڈز کو بلایا، اسے نیچے واپس لے جاؤ، ابھی تیار نہیں ہے۔ مجھے دوبارہ کمرہ نمبر 408 میں واپس لایا گیا اور دروازہ بند کر دیا گیا۔ اگلے دن ایک اور لڑکی آئی، وہ بھی پاکستانی تھی، شکل سے لگتا تھا کراچی کی ہو۔ تم نے کچھ دیر خاموشی میں وقت گزارا، پھر وہ بولی، یہاں رہنا ہے تو سمجھوتا کرنا پڑے گا۔ جس نے منہ کھولا وہ اگلے جہاز میں ہوتی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا کہاں گئی۔ میں نے پوچھا، کوئی بچا ہے یہاں سے؟ شاید کوئی سنا ہے، ایک لڑکی دبئی پولیس تک پہنچ گئی تھی مگر اس کے بعد وہی پولیس والے غائب کر دیے گئے۔ ہم نے کھڑکی سے باہر دیکھا، نیچے ایک سوئمنگ پول تھا اور کچھ لڑکیاں تیراکی کر رہی تھیں، وہی یونیفارم میں، وہی بے جان چہروں کے ساتھ۔ یہ ہوٹل نہیں بازار ہے، یہاں سب کچھ بکتا ہے، بس قیمت طے ہونا باقی ہوتی ہے، وہ لڑکی بولی اور پھر خاموش ہو گئی۔ رات کو دروازے کے نیچے ایک پرچی پھینکی گئی، اس پر لکھا، تمہارا اگلا گاہک 8 بجے پہنچے گا، تیار رہو۔ میں نے پرچی کو دیکھا اور دل ہی دل میں ایک فیصلہ کیا، میں یہاں رہوں یا نہ رہوں، لیکن جو کچھ میرے ساتھ ہوا میں کسی کے ساتھ نہیں ہونے دوں گی۔ اور شاید اندھیرے ہمیشہ نہیں رہتے۔ اسی دن ہوٹل میں غیر معمولی ہلچل تھی۔ عملہ تیزی سے ادھر ادھر بھاگ رہا تھا، دیواروں پر لگی لائٹیں صاف کی جا رہی تھیں، لابی میں نئے پھول لگائے جا رہے تھے۔ کمرے کے باہر ایک گارڈز نے آ کر صرف اتنا کہا، آج کوئی خاص مہمان آ رہا ہے، سب الرٹ رہو۔ میں نے خود سے سوال کیا، خاص مہمان؟ خاص مہمان کا ہم سے کیا لینا دینا؟ لیکن سوال پوچھنے کا اب کوئی فائدہ نہیں رہا تھا۔ شام کو دروازہ کھلا، ایک نیا لباس لایا گیا، سفید اور نیلا، نفیس لیکن سادہ۔ اس کے ساتھ ایک نوٹ تھا، یہ پہنو، آج تمہیں نیچے بلایا جا سکتا ہے۔ میں نے لباس وہیں رکھ دیا، کسی نوٹ یا حکم کی اب میرے لیے کوئی اہمیت نہیں تھی۔ میں وہی پہنے رہی جو تن پر تھا۔ 8 بجے کے قریب انٹر کام بجا، کمرہ 408 تیار ہو جاؤ، ویٹر تمہیں دیکھنا چاہتا ہے۔ میں نے کچھ نہیں کہا، خاموشی سے دروازے کے سامنے کھڑی ہوگی۔ دروازہ کھلا اور گارڈ نے مجھے نیچے لے جانے کا اشارہ کیا۔ میں ان کے ساتھ لفٹ میں سوار ہوئی۔ لفٹ کا شیشہ صاف تھا اور نیچے جاتے ہوئے پہلی بار میں نے خود کو مکمل دیکھا، سوکھا ہوا چہرہ، آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے، اور وہ چہرہ جو اب اپنا نہیں لگتا تھا۔ لابی میں پہنچتے تو وہاں کافی لوگ تھے، سب کی نظریں مصروف، کوئی کسی سے بات کر رہا تھا، کوئی لیپ ٹاپ پر جھکا ہوا تھا۔ ان سب میں ایک لڑکا بالکل الگ کھڑا تھا، اونچا قد، گندمی رنگ، سیاہ کوٹ اور ہاتھ میں ایک فائل۔ اس نے جیسے ہی میرے طرف دیکھا فوراً ساکت ہو گیا، اس کے ہاتھ میں پکڑی فائل نیچے گر گئی اور آنکھیں مجھ پر جم گئی۔ گارڈز نے اشارہ کیا، یہی ہے، دیکھ لو۔ وہ میرے قریب آیا، بہت آہستہ، جیسے کسی خواب کی طرف بڑھ رہا ہو۔ یہ تم ہو؟ اس نے آہستہ سے کہا، جیسے خود سے پوچھ رہا ہو۔ میں نے کچھ نہیں کہا، بس نظریں جھکا لی۔ میرا نام طارق ہے، وہ بولا، میں دبئی میں ایک ٹیکسٹائل بزنس کا مالک ہوں۔ میں یہاں کسی اور کام سے آیا تھا مگر جیسے ہی میں تمہیں دیکھا رکا، جیب سے ایک تصویر پرنٹ نکالا اور میرے سامنے رکھی، یہ دیکھو۔ یہ تصویر میں ایک لڑکی بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہے، کپڑے مٹی سے اٹے، ہنستی ہوئی، بال بکھرے ہوئے، اور چہرہ وہ میرا چہرہ تھا۔ یہ تصویر 2 سال پہلے پاکستان کے ایک گاؤں میں لی تھی، میں وہاں فلاحی کام کے لیے گیا تھا، تب میں نے یہ تصویر بے دھیانی میں لی تھی، لیکن بعد میں یہ میری ہر فائل، ہر لیپ ٹاپ، ہر البم کا حصہ بن گئی۔ میں نے تصویر کو غور سے دیکھا، جیسے یاد آیا وہ دن جب میں بچوں کو کھیلنا سکھا رہی تھی، تب زندگی سادہ تھی، بظاہر مشکل مگر آزادی تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہی چہرہ ایک دن یہاں اس حالت میں اس جگہ دیکھوں گی۔
پھر اس نے ادھر ادھر دیکھا اور آہستہ سے بولا، یہاں سب ٹھیک نہیں ہے، مجھے معلوم ہے، مگر مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ اگر میں کچھ نہ کروں تو شاید تم کل یہاں نہ رہو۔ میں نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہاں خوف بھی تھا، ہمدردی بھی، اور کچھ اور، شاید وہی احساس جو برسوں پہلے میرے باپ کی آنکھوں میں ہوتا تھا جب وہ کام سے آ کر مجھے گود میں بٹھاتا تھا۔ تم کچھ نہیں کر سکتے، میں نے آہستہ سے کہا، یہ جگہ صرف جسم مانگتی ہے، آواز نہیں۔ سنتی، میں کچھ نہ کچھ ضرور کروں گی، اس نے اٹل لہجے میں کہا، مجھے پتہ ہے، یہاں اور وہ بھی لڑکیاں ہیں، پولیس سے رابطہ کروں گا، میڈیا میں آواز اٹھاؤں گا، تم بس ہمت مت ہارنا۔ اس لمحے ایک گارڈ قریب آیا، وقت پورا ہو گیا، چلیے۔ طارق نے فوراً ایک کارڈ میری طرف بڑھایا، اس پر میرا نمبر ہے، جیسے ہی موقع ملے فون کرنا، یا کوئی پیغام دینا ہو تو کسی کو یہ دے دینا، میں سمجھ جاؤں گا۔ میں نے کارڈ لیا اور بغیر کچھ کہے دوبارہ لفٹ پر چڑھ گئی۔ اوپر پہنچ کر دروازہ بند ہوا۔ میں کارڈ کو دیکھتی رہی، طارق خان، ڈائریکٹر، الفجر ٹیکسٹائل، UAE۔ یہ کوئی خواب نہیں تھا، پہلی بار ایسا لگا کہ شاید کوئی باہر واقعی میری حالت کو سمجھنے آیا ہے۔ اس رات سونے سے پہلے میں نے کارڈ اپنے تکیے کے نیچے رکھا اور برسوں بعد پہلی بار ایک دعا دل سے نکلی، اے اللہ، یہ چہرہ جھوٹا نہ ہو۔ اگلے دن وہ دوبارہ آیا، مگر اس پر کوئی وزٹر کارڈ یا گارڈ کے ہمراہ نہیں۔ ایک ملازم نے میرے دروازے پر دستک دی۔ مہمان آئے ہیں، دل میں ہلکی سی امید جاگی۔ میں نے آہستہ سے کارڈ جیب میں رکھا اور گارڈ کے ساتھ نیچے چلی گئی۔ لابی میں پہنچ کر دیکھا، وہیں کھڑا تھا طارق۔ اس بار اس کی آنکھوں میں کل جیسا تجسس نہیں تھا، ایک فیصلہ تھا۔ اس نے کچھ نہیں کہا، بس مجھے دیکھا، میں سمجھ گئی، اب وہ کچھ کر چکا ہے یا کرنے والا ہے۔ ہماری آنکھیں ملی ہی تھی کہ ہوٹل کی پچھلی طرف اچانک شور ہوا۔ 2 لوگ بھاگتے ہوئے لابی سے گزرے۔ ایک ملازم نے ریسیپشن کے فون سے کال کرنے کی کوشش کی، مگر طارق نے آگے بڑھ کر فون کی تار کھینچ لی۔ پولیس آ رہی ہے، سب کچھ بند کرو، کسی نے عربی میں چیخ کر کہا۔ 2 لمحوں میں ہوٹل کی فضا بدل گئی۔ دروازے بند کیے جانے لگے، گارڈز بھاگتے نظر آئے۔ پیچھے ہٹی، طارق نے آ کر میرا ہاتھ تھاما، یہیں رہنا، کوئی بھی نہیں آئے گا، تم چپ رہنا۔ پھر وہ سیدھا باہر کی طرف بھاگا۔ کچھ ہی لمحے گزرے تھے کہ باہر گاڑیوں کے دروازے کھلنے بند ہونے کی آوازیں آئیں، پھر ایک زوردار آواز، جیسے کچھ ٹوٹا ہو۔ میں وہیں کھڑی رہی۔ 2 پولیس والے اندر آئے، ایک کے پاس کیمرہ، دوسرے کے پاس وائرلیس۔ انہوں نے سب سے پہلے استقبالیہ کے کمپیوٹر ضبط کیے۔ 2 خواتین افسران ہوٹل کے عملے کو روک رہی تھیں، ایک ایک کر کے چیک کیا جا رہا تھا۔ ایک افسر نے مجھے دیکھا اور آ کر پوچھا، تم کہاں کی ہو؟ پاکستان، نام فاطمہ۔ انہوں نے میری تصویر لی اور ایک خاتون افسر کو آواز دی، اسے اوپر لے جاؤ اور باقی لڑکیوں کو بھی نکالو۔ جب ہم اوپر پہنچے تو کمرہ نمبر 405، 406، 409 اور 410 کھولے جا چکے تھے۔ ہر کمرے سے ایک لڑکی نکلی، سب کی حالت کمزور، آنکھوں میں نیند اور خوف۔ کمرہ نمبر 412 بند تھا۔ دروازہ کھولا گیا تو اندر کوئی نہیں تھا، صرف ایک بیڈ، ایک خالی بوتل۔ ایک افسر نے سر ہلایا، یہ جا چکی ہے۔ شاید صبح ہی کچھ دیر میں ہم 7 لڑکیاں نیچے موجود تھیں۔ پولیس نے سب کی فائلیں نکلوائیں اور ہمیں گاڑی میں بٹھا دیا گیا۔ میں نے طارق کو دیکھا، وہ باہر کھڑا تھا، موبائل پر کس سے بات کر رہا تھا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور ہونٹوں سے بس اتنا کہا، تم محفوظ ہو۔ جب گاڑی پولیس اسٹیشن پہنچی تو وہاں پہلے سے 2 خواتین موجود تھیں۔ ہمیں ایک ایک کر کے اندر بلایا گیا۔ میرے کمرے میں ایک ٹیبل، ایک افسر اور ایک عورت بیٹھی تھی۔ کیا تمہیں جہاں زبردستی رکھا گیا؟ افسر نے پوچھا۔ مجھے دھوکے سے لایا گیا تھا۔ کیا تمہیں فروخت کیا گیا؟ میں نے سر جھکا کر کہا، ہاں۔ انہوں نے تفصیلات لکھیں، کچھ تصاویر دیکھیں، جن میں کچھ مرد وہی تھے جو کمرے میں آتے تھے۔ میں نے شناخت کی اور دستخط کیے۔ ایک اور لڑکی آئی، شاید نیپالی، وہ بولی میری بہن بھی ساتھ تھی، مگر اسے پچھلے ہفتے کہیں لے گئے، اس کے بعد اس کی کوئی خبر نہیں۔ ہمیں ایک فلاحی ادارے کے حوالے کیا گیا جہاں چند دن قائم کرنا تھا۔ وہاں ایک بڑے ہال میں ہم سب کو ایک ساتھ رکھا گیا۔ ایک سماجی کارکن آئی اور بولی، آپ میں سے جو وطن واپس جانا چاہتا ہے ہم وہ بندوبست کریں گے، اور جو قانونی چارہ جوئی چاہے وہ بھی ممکن ہے۔ رات کو ہم 3 لڑکیاں بستر پر لیٹی، خاموشی، باقی 4 کہیں اور منتقل کی جا چکی تھیں۔ شاید ان کے کیس زیادہ حساس تھے، شاید ان کے پاس کوئی پہچان نہیں تھی۔ میں نے طارق کا کارڈ ڈراپ میں سنبھال رکھا تھا۔ اگلے دن اس نے ادارے کو کال کی، ان میں سے ایک لڑکی ملنا چاہتی ہوں جسے کل ہوٹل سے ریسکیو کیا گیا۔ ادارے نے وقت دیا اور آیا۔ اس نے کہا، میں تمہیں یہاں نہیں چھوڑ سکتا، میرے گھر میں جگہ ہے، میری ماں چاہتی ہے کہ تم کچھ دن ہمارے ساتھ رہو۔ میں نے انکار نہیں کیا، کسی کے ساتھ چلنا اب ایک رسک تھا، لیکن اس نے جو کہا تھا، جو کیا تھا، اس پر مجھے شک نہیں رہا تھا۔ 3 دن بعد ہم اس کے ساتھ اس کے گھر گئی اور پہلی بار کسی دروازے پر قدم رکھا
کسی نے کہا بیٹی اندر آؤ، تم ہمارے لیے امانت ہو، بوجھ نہیں۔ یہ پہلی شام تھی جہاں اندھیرا نہیں تھا۔ جب میں اس کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی تو پہلی چیز جو محسوس ہوئی وہ خاموشی تھی، لیکن یہ خاموشی ویسی نہیں تھی جو پچھلے کمروں میں تھی۔ یہاں دروازے پر ایک چھوٹا سا قرآن پاک رکھا تھا، دیوار پر ماں باپ کی پرانی تصاویریں اور صحن میں لگے پھول جو ہوا کے ساتھ ہل رہے تھے۔ اس نے آہستہ سے کہا، امی وہ آ گئی ہیں۔ ایک 50-55 سال کی خاتون کچن سے باہر آئی، ہاتھ میں آٹے کی مہک اور آنکھ میں وہ روشنی جو ماں کی ہوتی ہے۔ انہوں نے میرے چہرے پر نظریں جمائیں، کچھ دیر خاموش دیکھتی رہیں، پھر آگے بڑھ کر میرے سر پر ہاتھ رکھا، انگلیاں بالوں میں پھیری اور بولی، بیٹا اندر آ جاؤ، باہر دھوپ میں کھڑے کیوں ہو؟ میں نے ایک قدم اندر رکھا اور ان کا ہاتھ تھاما۔ ہاتھ میں گرمی تھی، دل میں اجنبیت کا خوف، لیکن ان کی انگلیوں نے جیسے وہ خوف کھینچ کر نکال لیا ہو۔ کمرہ چھوٹا مگر صاف تھا، ایک سنگل بیڈ، ایک لکڑی کی الماری اور کھڑکی جس سے سورج کی روشنی اندر آ رہی تھی۔ یہ کمرہ تمہارا ہے، جب تک چاہو یہاں رہ سکتی ہو۔ طارق نے سامان ایک طرف رکھا، تمہیں یہاں مکمل سکون ملے گا۔ میرے ابو کی یادیں اس گھر میں ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ اس گھر میں اب صرف خیر ہو۔ اس کی ماں میرے پاس بیٹھی، میرے ہاتھ تھامے اور خاموشی سے چہرہ دیکھتی رہیں، جیسے وہ کچھ جاننے کی کوشش کر رہی ہو۔ بغیر پوچھے ان کی آنکھوں میں وہ سوال نہیں تھے جو باقیوں کی نظروں میں تھے، بس ایک التجا تھی کہ میں خود کو محفوظ محسوس کروں۔ بیٹا تم کھانا کھاؤ گی؟ میں دال چاول بنا رہی ہوں۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا، آواز نہ نکلی۔ انہوں نے میرا ہاتھ چوما اور کچن کی طرف چلی گئیں۔ طارق کھڑا رہا، پھر آہستہ سے بولا، کبھی کبھار انسان کو آواز نہیں ماحول چاہیے۔ میں جانتا ہوں کہ تم کچھ نہیں چاہتی، کچھ بولنا نہیں چاہتی، بس سنبھلنا چاہتی ہو، یہی کافی ہے۔ ابھی میں بیڈ پر بیٹھ گئی اور کھڑکی سے باہر دیکھا۔ نیچے سڑک تھی، آم سے بچے کھیل رہے تھے، ایک عورت سبزی والے سے بھاؤ تاؤ کر رہی تھی، ایک بلی گلی کے نکڑ پر تھی۔ یہ سب کچھ معمول کا تھا، لیکن میرے لیے غیر معمولی۔ کچھ دیر بعد ان کی ماں نے کھانے کی ٹرے اندر رکھی۔ بیٹا اپنے ہاتھ سے کھاؤ اور پیٹ بھر کے کھاؤ، ہم تمہیں اپنی بیٹی سمجھتے ہیں۔ میں نے نوالا منہ میں رکھا، لیکن آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یہ پہلی بار ہے جب مجھے بغیر کسی قیمت کے کچھ ملا، میں نے خود سے کہا۔ ان کی ماں میرے پاس آئی، میرے سر کو اپنی گود میں رکھا اور بس اتنا کہا، بیٹا اللہ کسی کو بھی آزماتا ہے، لیکن اس کی رحم بڑی چیز ہے، تم جہاں ہو یہ اس کی نشانی ہے۔ اگلے دن طارق کچھ فائلیں میرے سامنے رکھیں۔ یہ تمہارے دستاویزات ہیں جو ہم نے پولیس سے لے لی، تم اب قانونی طور پر آزاد ہو، اگر چاہو تو پاکستان واپسی کا بندوبست کیا جا سکتا ہے، یا یہاں رہ کر نئے کاغذات کے ساتھ نئی زندگی شروع کر سکتی ہو۔ میں نے کچھ لمحے سوچا، پھر کہا، میں پاکستان واپس جانا چاہتی ہوں، میں وہاں میرے ابا ہیں اور شاید آپ مجھے بیٹی سمجھتے ہوں۔ اس نے سر ہلایا، ٹھیک ہے، تو ہم سب جائیں گے۔ اگلے چند دن سکون سے گزرے۔ میں روزانہ امی کے ساتھ کچن میں وقت گزارتی، کبھی ان کی باتیں سنتی، کبھی چھوٹے موٹے کام کرتی۔ وہ مجھے روز نماز پڑھنے کی تلقین کرتی اور ہر وقت دعائیں دیتی۔ ایک شام طارق نے آ کر کہا، امی چاہتی ہیں کہ تم اپنے گاؤں فون کرو، بات کرو اپنے ابا سے۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے، اتنے سالوں بعد کیا وہ میری آواز پہچان لیں گے؟ طارق نے موبائل میرے ہاتھ میں دیا، میں نے نمبر ملایا، دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ 5 بیلیں گئیں، پھر کسی نے فون اٹھایا۔ السلام علیکم ابا۔ خاموشی۔ ابا میں فاطمہ بول رہی ہوں۔ کئی لمحے گزرے، پھر آواز آئی، روتی ہوئی، ٹوٹی ہوئی، میری بچی فاطمہ تم زندہ ہو؟ میں نے کچھ نہیں کہا، بس ہاں میں سر ہلا دیا، آواز نہ نکل سکی۔ تو زندہ ہے، اللہ تیرا شکر۔ میں نے تو نفل مان لیے تھے، ایک دن تو واپس آئے گی۔ میں نے فون بند نہیں کیا، لیکن کچھ دیر دونوں طرف خاموشی رہی، ایک ایسی خاموشی جو لفظوں سے زیادہ بولتی ہو۔ اس رات میں چھت پر گئی، آسمان دیکھا اور دل میں ایک وعدہ کیا، اب میں کبھی بکھرنے نہیں دوں گی خود کو۔ یہ گھر، یہ لوگ، بغیر کسی قیمت کے محبت کرنے والے لوگ میرے نصیب کا وہ حصہ تھے جس پر ابھی تک پردہ پڑا ہوا تھا۔ جب پاکستان واپسی کی تاریخ طے ہوئی تو میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی شروع ہو گئی تھی۔ سب کچھ ٹھیک ٹھاک لگ رہا تھا، لیکن دل میں خالی پن تھا، جیسے کوئی بھر نہیں پا رہا تھا۔ دن کے وقت میں سب کے درمیان ہنستی، کام میں لگی رہتی، طارق کی امی کے ساتھ وقت گزارتی، لیکن رات جیسے ہی آتی سب کچھ بدل جاتا۔ نیند آتی لیکن پرسکون نہیں ہوتی۔ سونے کی کوشش کرتی تو وہی کمرے، وہی چہرے، وہی آوازیں میرے دماغ میں گونجنے لگتی۔ خوابوں میں کبھی وہ
अरब शख्स होता। कभी वो जो दरवाज़ा जिस पर मेरा नाम लिखा था। अक्सर ऐसा लगता जैसे किसी ने मेरे मुंह पर हाथ रखा हो और मैं बोल नहीं पा रही। एक रात अचानक मैं चीख कर उठी, सांस फूल रही थी, पसीने में शराबूर, कमरे में अंधेरा था, सिर्फ दरवाजे के नीचे से हल्की रोशनी आ रही थी। मैं बेड से उठकर कमरे के कोने में बैठ गई, घुटने सीने से लगाकर खुद को दिलासा देने की कोशिश करती रही, लेकिन आंखें बंद करते मैं वही सब दोबारा लौट आता। दरवाज़ा खुला, तारक हाथ में पानी का गिलास लेकर अंदर आया, मेरे करीब आकर बैठा और गिलास मेरी तरफ बढ़ाता हुआ बोला, पियो। सांस सीधी करो। मैंने खामोशी से गिलास पकड़ा, 2 घूंट पानी पिए, हाथ कांपते रहे। कुछ देर खामोशी से बैठी रही, फिर आहिस्ता से दुआ पढ़ने लगी। बेटी, रातों को जागती हो, हमें पता है। मैंने सर झुकाया। ये सब वक्त के साथ ख़त्म नहीं होता, लेकिन अगर तुम इसे दिल से ना निकालो तो सारी ज़िंदगी चलता रहता है। तुम्हारी ज़िंदगी अब तुम्हारे हाथ में है। तुम चाहो तो इसका अख्ताम रोने में करो, या तुम चाहो तो इसे दोबारा जीने में लगा दो। मैंने पहली बार इनकी बातों पर ध्यान दिया। उस रात भी ख्वाब आया, मगर मैं चीखी नहीं। उठकर खामोशी से पानी पिया और वापस लेट गई। दरवाज़ा नहीं खुला। शायद तारक जाग रहा था, मगर उसने मेरी खामोशी का एहतराम किया। एक दिन इसने कहा, मैं चाहता हूँ तुम हमारे साथ गाँव चलो, तुम्हारे अब्बा से मिलो और अब तुम्हारा इंतज़ार नहीं कर सकते। मैंने सवाल किया, अगर मैं उनसे मिली और मुझे कबूल ना कर सके तो तुमने अपना हक अदा कर दिया, बाकी उनकी मर्ज़ी है। मैंने हामी भर ली। घर छोड़ने से पहले अम्मी ने मुझे एक सफ़ेद दुपट्टा दिया जिस पर कढ़ाई हुई थी। ये मेरी शादी के वक्त का है, तुम्हें दे रही हूँ। तुम जहाँ भी जाओ सर पर रखना, ये इज़्ज़त की निशानी है। मैंने दुपट्टा पकड़ा और दिल में एक गिरा सी खुलती महसूस की। चंद दिन बाद हमें रवाना होना था। रोज़ रात सोती तो कोशिश करती कि अब चीख ना निकले, नींद में दबी आवाज़ों को पी जाऊं। तारक अभी अक्सर जागता था, लेकिन खामोशी से, जैसे वो जानता हो कि मैं खुद से जंग लड़ रही हूँ और उसे सिर्फ पास रहने की ज़रूरत है, समझाने की नहीं। रातें अब भी गहरी थीं, मगर सुबह की उम्मीद अब रोज़ इनमें झांकती थी। सफ़र की तैयारी मुकम्मल हुई तो तारक ने खामोशी से मुझे वो बैग दिया जिसमें मेरे असल कपड़े, शनाख्ती कार्ड और चंद कागजात थे। मैंने बैग को पकड़ा और कुछ देर तक बस इसे देखती रही। मेरे हाथों में वो सबूत था कि मैं दोबारा खुद को पहचान सकती थी। अपना नाम, अपनी शनाख्त। कई महीने गुजर चुके थे उस दिन को जब मैं बग़ैर मर्ज़ी, बग़ैर इरादे, खाली दस्तावेज़ात बनकर किसी कमरे में जागती थी। सफ़र का आगाज़ दुबई एयरपोर्ट से हुआ। तारक ने बोर्डिंग मेरे हाथ में रखा और बोला, ये तुम्हारा है, सिर्फ तुम्हारा। इस पर तुम्हारा नाम है, किसी और का नहीं। जहाज़ की खिड़की से बाहर बादलों को देखते हुए मुझे ये लम्हे याद आए जब मैंने ये सोचना छोड़ दिया था कि वापस जाना मुमकिन होगा। अब जब वो लम्हा करीब था, दिल जैसे रुकने लगा। तो तारक बराबर वाली सीट पर बैठा था, मगर हमने ज़्यादा बात नहीं की। सफ़र में अक्सर खामोशी ही थी, सब से ज़्यादा बोलती रही। लाहौर एयरपोर्ट पर जब हम उतरे तो धुंधली धूप और हल्की गर्द आलूद फ़िज़ा ने मेरे इस्तकबाल किया। मेरे पाँव ज़मीन पर पड़े तो एक लम्हे को यूं लगा जैसे मैं बरसों बाद ज़मीन पर चल रही हूँ, जैसे मेरी हड्डियों को दोबारा अपना बोझ याद आया। गाड़ी तारक का पुराना ड्राइवर चला रहा था। वो रास्ते भर मुझे गांव की तफसील देता रहा। नई सड़कें बनी हैं, मोहल्ले में एक स्कूल खुल गया है और तुम्हारे अब्बा अब इतने बूढ़े हो गए हैं कि रोज़ थकन से बैठ जाते हैं मस्जिद के सामने बेंच पर। हम जब गांव के बाहर पहुंचे तो मैंने खिड़की से झांका। वही दरख्त, वही कच्चे रास्ते, वही मिट्टी की खुशबू, बचपन के मंजर एक एक करके आंखों के सामने आने लगे। लेकिन दिल में एक डर था, अब्बा का रद्द-ए-अमल। अगर उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया, अगर वो कह देंगे कि तुम मेरी बेटी नहीं, तो क्या होगा। गली में पहुंचकर गाड़ी रुकी। मैं दरवाज़ा खोलने ही वाली थी कि तारक ने मेरा हाथ पकड़ा। रुको, जो तुम्हें पहचानने से इनकार करे वो तुम्हारी हकीकत नहीं मिटा सकता। मैंने दरवाज़ा खोला और आहिस्ता से बाहर कदम रखा। घर वही था, मिट्टी की दीवारें, लोहे का पुराना दरवाज़ा, ऊपर कच्चे छज्जे पर लटकती ईंटों वाली कपड़े की रस्सी। दरवाजे पर दस्तक दी, कोई आवाज़ न आई। एक और दस्तक दी, फिर दरवाज़ा खुला। अंदर से मेरी छोटी बहन निकली जो अब बड़ी हो चुकी थी। वो पहले एक पल को ठटकी, फिर आंखों को यकीन न आया। आया फातिमा। मैंने हाँ में सर हिलाया। वो पीछे हटी
और चीखते हुए अंदर आ गई। अब्बा, फातिमा वापस आ गई। मैं अंदर दाखिल हुई। आंगन वही था, पुरानी लकड़ी की कुर्सी चूल्हे के पास रखी थी, मट्टी की हांडी। एक कोने में बैठे अब्बा भी जैसे ही आगे बढ़े आंखों से आंसू बहने लगे। कदमों में जान नहीं रही। मैं अब्बा के सामने पहुंची ही थी कि वो खुद फर्श पर बैठ गए, दोनों हाथ उठाकर मेरे पाँव पकड़ लिए। बेटी, मैंने तुझे रुखसत किया था लाश समझकर, मगर तू जिंदा लौटी है। मेरे आंसुओं की रवानी थम नहीं रही थी। मैं झुककर अब्बा के कंधे से लगी और मुझसे सीने से लगाए रोते रहे। घर के बाकी अफराद इकट्ठे हो चुके थे। कोई दरवाजे के पास खड़ा था, हैरानी से देख रहा था, कोई चुपचाप खिड़की से झांक रहा था। तारक एक तरफ खामोश खड़ा था, जैसे ये लम्हा सिर्फ हमारा हो। अब्बा ने मुझे देखकर कहा, क्या हुआ, कहाँ रही इतने दिन? मैंने सिर्फ इतना कहा, अब्बा जिंदा थी, बस दूर थी। उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरा। मेरे लिए मर कर भी जिंदा थी। मैं रोज़ दुआ करता था कि या तो खबर आ जाए या तू आ जाए। आज रब ने दोनों अता कर दिए। तारक चंद लम्हे बाद आंगन से निकल गया। शायद इसने महसूस किया कि यहाँ मेरी और अब्बा की बातों को खलवत की ज़रूरत है। उस रात मैंने वही कमरा दोबारा देखा जहाँ बचपन में सोई थी। वही बिस्तर, वही दीवार, वही पुरानी घड़ी जो अब भी बंद थी। मैंने अब्बा के पाँव दबाते हुए पूछा, कि आपको लगा था मैं वापस आऊँगी? मैंने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी, वो बोले, लेकिन ज़बान से कुछ नहीं कहा। बस दिल में यकीन रखा कि रब जिसे ले जाए वो वापस ले भी सकता है। अगले दिन मोहल्ले में बात फैल गई। लोग देखने आने लगे। कुछ आंखें मोहब्बत से देखती, कुछ सवाल से, कुछ शक से। लेकिन अब्बा ने हर एक से ये कहा, मेरी बेटी है, मेरी फातिमा, और जिसने इसका साथ दिया वो मेरा बेटा। इनके लहजे में फ़ख्र था, शक नहीं। रात को तारक आंगन में बैठा था। मैं चाय लेकर इसके पास गई। शुक्रिया, मैंने कहा। किस लिए? उसने सवाल किया। मुझे वापस लाने के लिए। उसने चाय की चुस्की ली और आहिस्ता से कहा, अभी तो सिर्फ लाया हूँ। असल वापसी तुम्हारा जाना है, तुम्हारा जीना है, और वो तुम्हें खुद करना है। चांदनी रात में आसमान से देखते सिर्फ ये पहली बार लगा कि मैं ज़मीन पर हूँ, और अब यहाँ से जाने का इरादा नहीं। अब्बा के घर लौटे चंद ही दिन हुए थे, मगर ऐसा लगता था जैसे बरसों की थकन किसी नर्म हाथ से धीरे धीरे उतरना शुरू हो गई हो। मैं रोज़ सुबह सेहन धोती, अम्मा के पुराने गमलों में पानी देती और फिर कमरे में आकर खामोशी से बैठ जाती। अब वही दर्द, दीवार, वही गाँव, मगर वो नहीं रही थी। मैं वो नहीं थी जो कभी यहाँ खेलती, हंसती या ख्वाब देखती थी। अब मेरा हर कदम नाप तोल कर रखती थी, जैसे ज़िंदगी किसी और की हो। मैं सिर्फ कर्ज उतार रही हूँ। एक दोपहर अब्बा ने कहा, कल मेहमान आ रहे हैं, सफाई कर लेना। मैंने पूछा, नहीं, कौन आ रहा है? ना ही अब्बा ने बताया। लेकिन शाम तक जब मैंने गली में 2-3 पर्चों वालों से सुना कि फातिमा के लिए रिश्ता आ रहा है, तो दिल में एक हलचल सी हुई। क्या वाकई आएगा? दूसरी सुबह जब सूरज निकला तो आंगन में वही दिन जैसा मंजर था जो बरसों पहले मेरे निकाह के दिन बना था। साफ चादर, चीनी के कप, मट्टी के हंडे में रखे पानी। मेरी बहन ने मुझे सादा सा जोड़ा पहनाया, बाल संवारे और ऐसा से कहा, आज बहुत मुख्तलिफ लग रही हो, जैसे कोई नई फातिमा। मैंने आईने में देखा, खुद को देखा। चेहरा वही था, मगर आंखों में वो गहराई थी जो वक्त के साथ साथ आ जाती है, या ज़ख्म। और आज शायद उस ज़ख्मों पर कोई मरहम रखने आ रहा था। दोपहर के करीब 4 लोग गली के नुक्कड़ पर दिखाई दिए। एक गाड़ी, 2 मर्द, एक औरत, जिनके साथ वो था तारक। अब्बा दरवाजे पर खड़े थे, उनके चेहरे पर कुछ सुकून, कुछ फ़ख्र। मेहमान अंदर आए, आंगन में बैठे। औरत ने सबसे पहले, अस्सलाम वालेकुम, हम दुबई से आए हैं, आपकी बेटी को देखने नहीं, मांगने आए हैं। अब्बा ने पल भर कर खामोशी अख्तियार की, फिर बोले, हमें आपकी नीयत पर शक नहीं। आपका बेटा हमारे लिए बोझ नहीं, इज्जत है। तारक की नज़रें नीची थीं, जैसे हर लम्हा अपने लफ्ज़ों को तोल रहा हो। उसकी माँ ने मेरी तरफ देखा। बेटी, मैं जानती हूँ कि तुमने बहुत कुछ बर्दाश्त किया, मगर जो बेटी इस हाल में खुद को संभाल ले, वो बहू नहीं, धुआं बनकर घर में आती है। मैं चुप रही। मैंने किसी से नज़रें नहीं मिलाई, बस दिल में एक ख्याल गूंजा, काश माँ होती, वो भी देखती ये दिन। तारक के वालिद ने रस्मी अंदाज में कहा, हम चाहते हैं निकाह सादगी से हो, जल्दी हो, ज़्यादा रस्में ना हो, सिर्फ दुआ हो। अब्बा ने इस बात में सर हिलाया। जब सब कुछ साफ नीयत से हो तो ज़्यादा देर करना मुनासिब नहीं है। रिश्ता तय हो गया। तारक ने आकर छोटा सा डब्बा मेरी तरफ बढ़ाया, जिसमें अंगूठी रखी थी। ना सोने की चमक थी, ना कोई कीमती नगीना, बस एक सादा सी अंगूठी। मैंने खामोशी से हाथ आगे कर दिया। इसने आहिस्तगी से मेरी उंगली में पहनाई। इस वक्त पूरे सहन में मुकम्मल खामोशी थी, जैसे सब सांस रोके देख रहे हों कि किस्मत किस मोड़ पर हाथ थामती हैं। इसके बाद मेहमानों
کے لیے کھانا لگایا گیا۔ محلے کی عورتیں بھی آ چکی تھیں، کچھ کھڑکی سے جھانک رہی تھیں، کچھ دروازے پر بیٹھی سرگوشیاں کر رہی تھیں۔ وہی آنا جس کو دبئی سے واپس لایا تھا، وہی فاطمہ، قسمت دیکھو، اب وہ کسی بڑے گھرانے کی بہو بننے جا رہی ہے۔ جسے دنیا بیچ آئی تھی، اسے خدا نے اپنی جگہ سے نوازا۔ یہ جملے میرے کانوں میں گونج رہے تھے، لیکن میں نے کچھ نہیں کہا۔ میرے دل میں صرف خاموشی تھی، ایک ایسی خاموشی جو چیخنے سے بہتر لگتی تھی۔ شام تک سب مہمان واپس چلے گئے۔ طارق نے جاتے وقت ابا سے کہا، ہم نکاح کی تاریخ آپ کی مرضی سے رکھیں گے۔ میں چاہتا ہوں فاطمہ کے لیے سب کچھ ویسا ہو جیسے وہ چاہے۔ ابا نے صرف اتنا کہا، اب وہ تمہاری ذمہ داری ہے، مگر دل کا ٹکڑا ابھی سنبھال سکو تو لے جانا۔ جیسے ہی گاڑی چلی تو صحن کے کونے میں جا کر بیٹھ گئی۔ آسمان پر سورج ڈر رہا تھا، پرندے اپنے گھونسلوں کو لوٹ رہے تھے، اور میرے دل میں وہی جملہ گونج رہا تھا، کاش ماں ہوتی۔ میں نے آنکھیں بند کی اور دل میں محسوس کیا کہیں دور وہ مجھے دیکھ رہی ہو۔ شاید دعائیں مکمل ہونے میں وقت لیتی ہیں، لیکن جب پوری ہوتی ہیں تو ایسا سکون دیتی ہیں جو لفظوں میں نہیں سما سکتا۔ نکاح سادگی سے ہوا، وہی آنگن، وہی پرانے گواہ اور وہی لوگ جو کبھی مجھے کھو چکے تھے، آج گواہی دے رہے تھے کہ میں واپس آئی ہوں، مکمل سچائی کے ساتھ۔ طارق نے میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ میں نے پہلی بار اس لمس میں نہ بوجھ محسوس کیا، نہ ہمدردی، صرف برابری کا احساس۔ نکاح کے بعد سب نے دعا کی۔ میں نے خود سے ایک وعدہ کیا، میں خاموش نہیں ہوں۔ وہ رات جب ہم نئے گھر میں داخل ہوئے، اس کی ماں نے میرے ہاتھ میں ایک نوٹ بک دی، بیٹی اپنے لفظوں کو سنبھال لو، تمہاری کہانی بہت سی کہانیوں کو بچا سکتی ہے۔ میں نے وہی رات پہلی سطر لکھی، میرا نام فاطمہ ہے اور میں بکنے والی نہیں، بولنے والی ہوں۔ طارق اکثر کہتا ہے، تمہاری آنکھوں میں اب روشنی ہے، پہلے وہ بس دیکھتی تھی، اب سمجھتی ہیں۔ روز کچھ وقت لکھنے میں گزارا دیتی تھی۔ کبھی کسی ارادے سے یا کسی ادارے سے کوئی بلاوا آ جاتا تھا اور مجھ سے سوال کرتے، تم کیسے بچی؟ میں کہتی، میں نہیں بچی، مجھے بچایا گیا، مگر اب میں دوسروں کو بچانے کے لیے کھڑی ہوں۔ ایک سیمینار میں نے اپنی کہانی سنائی تو ایک لڑکی چیخ مار کر رونے لگی۔ بعد میں آ کر بولی، میں بھی وہیں تھی، شاید اگلی باری میری ہوتی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما، اب ہم دونوں کی باری ہے جینے کی۔ اس میں ہر لڑکی کے لیے آواز ہے، جب چپ رہو گی ماری جاؤ گی۔ میری قیمت کوئی نہیں لگا سکتا، کیونکہ اب میں خود اپنی قیمت جانتی ہوں، اور میری آواز اب صرف میرے لیے نہیں بلکہ اب سب کی آواز بن چکی تھی۔